हुकूमत का आवाम को ईद पर तोहफा। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 1 रुपया कमी, नई कीमत 254 रुपए 63 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की फी लीटर कीमत बरकरार रहेगी। वजारत खजाना का नोटिफिकेशन जारी। फैसलाबादी ट्रांसपोर्टर्स वज़ीर आला के अहकामात में हवा में उड़ाकर ईद की खुशियां रोजने लगे। परदेसियों से जायद किरायों की वसूलियां धड़ल्ले से जारी। परेशान हाल मुसाफिर कहते हैं ट्रांसपोर्टर्स को कोई पूछने वाला नहीं। ईद के रंग अपनों के संग। स्टेशन पर रश बढ़ा तो रेलवे की नाकिस हिकमत अमली का पोल भी खुल गया। स्टेशन पर सिर्फ 2 टिकट प्रिंटर्स मौजूद। मुसाफिर फट पड़े, बोले टिकट के लिए घंटों लाइन में खड़े होना पड़ता है। ईद की खुशियां प्यारों के साथ मनाने के लिए परदेसियों की घरों को वापसी। तोबा में टैक्सी कार और रिक्शा ड्राइवर्स की फिर चांदी। बोले ईद की वजह से कारोबार चमक उठा। अब बच्चों के लिए कपड़े जूते आसानी से खरीद सकेंगे। रोजे की हालत में काम की उम्मीद में बैठे मजदूर रोजगार के लिए परेशान। ईद करीब आ गई मगर चिन्योट के मजदूरों को रोजगार न मिल सका। बच्चों के साथ ईद की खुशियों में शरीक होने से कासिर। फैसलाबाद दारुल अमान की खवातीन ईद की तैयारियां करने में मसरूफ। इंचार्ज लिबना अशफाक ने बच्चों खवातीन में ईदी तकसीम की। खवातीन की जानिब से चूड़ियां और मेहंदी लगाकर खुशी का इजहार। चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट नबील ऐवान अलाइड अस्पताल 1 से डिस्चार्ज होकर रिहायशगाह पहुंच गए। नबील ऐवान की रिहायशगाह पर उनकी वालिदा की ताजियत के लिए आने वाले अफराद का सिलसिला जारी। कमिश्नर फैसलाबाद मरियम खान और डिप्टी कमिश्नर जंग अली अकबर भिंडर की भी उनकी रिहायशगाह पर आमद। जिला जंग में रवा हफ्ते के दौरान जराइम में नुमाया इजाफा। कत्ल, इक़दाम कत्ल, पुलिस मुकाबले, चोरी और आगजनी समेत 200 से ज्यादा जराइम रिपोर्ट हुए। मुख्तलिफ वारदातों में शहरी जख्मी और लुटने रहे। हुकूमत का आवाम को ईद पर तोहफा। पेट्रोल की कीमत में कमी। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 1 रुपया कम कर दी गई। नई कीमत 254 रुपए 68 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की फी लीटर कीमत बरकरार रहेगी। वजारत खजाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। IMF से अवाम को बड़े रिलीफ की इजाजत मिल गई। हुकूमत का 3 माह के लिए बिजली 1.71 रुपए यूनिट सस्ती करने का फैसला। बिजली की कीमत में कमी की दरखास्त जमा। नेपरा अथॉरिटी 4 अप्रैल को समाअत करेगी। बिजली की कीमत में कमी का इतलाक अप्रैल ता जून 2025 के लिए करने की तजवीज। ईद के रंग अपनों के संग। ईद की खुशियां प्यारों के साथ मनाने की दौड़ लग गई। फैसलाबाद के बस अड्डों पर रश पड़ते ही ट्रांसपोर्ट माफिया सरगर्म। मनमाने किराए वसूल करना शुरू कर दिए। टोबा टेक्सिंग में ट्रांसपोर्टर ईदी बनाने के लिए सरगर्म। मुसाफिरों से ज्यादा किराया वसूल करने लगे। सेक्रेटरी RTA ने भी कार्रवाइयां शुरू कर दी। ईद अपनों के साथ मनाने के लिए फैसलाबाद में बसने वाले परदेसी घरों को लौटने लगे। रेलवे स्टेशन पर शहरियों का तांता बन गया। तमाम ट्रेनों की बुकिंग फुल हो गई। कराची जाने वाली तमाम ट्रेनों की 7 अप्रैल तक बुकिंग फुल हो गई थी। रश के पेश नजर महकमा रेलवे ने तमाम अमले को मुतहरिक कर दिया। मुसाफिरों को टिकट रिफंड की भी बरवक्त सहूलत दी जा रही है। फैसलाबाद इंतजामिया मुसाफिरों की जेबों पर डाका डालने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ इन एक्शन। डिप्टी कमिश्नर नदीम नासिर ने कानून शिकन ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ कार्रवाई के लिए स्क्वाड तश्कील दे दिए। 38 बसों और वैगनों के चालान करके मालिकान को 22,000 रुपए जुर्माना आयद कर दिया गया। चिन्योट के ट्रांसपोर्टर्स भी परदेसियों से लूट मार करने लगे। महकमा ट्रांसपोर्ट भी शहरियों को बचाने के लिए मुतहरिक। सेक्रेटरी RTA ने जायद किराया वसूल करने और सिलेंडर का इस्तेमाल पर 10 गाड़ियां बंद कर दी। मीठी और छोटी ईद की बड़ी खरीदारी। वक्त कम और मुकाबला सख्त। फैसलाबादियों ने शॉपिंग के लिए बाजारों का रुख कर लिया। खवातीन का मिशन शॉपिंग, कपड़े का रंग, मैचिंग ज्वेलरी और जूतों की खरीदारी मुश्किल तरीन मरहले।
عید الفطر قریب بوانہ میں شہریوں نے خریداری کے لیے ہفتہ وار بازار کا رخ کر لیا۔ کپڑے، جوتے، جیولری، کاسمیٹک، مہندی، چوڑیوں کی دکانوں پر خواتین کا رش۔ کہتی ہیں اوپن مارکیٹ کے رحم و کرم پر رہے تو عید نہیں منا سکیں گے۔ عید الفطر کی آمد پرفیوم اور عطر کی دکانوں پر رش۔ فیصل آباد میں کوئی شہری اپنے پیاروں کو گفٹ دینے کے لیے عطر خریدنے لگا۔ گزشتہ صف کی نسبت رواں سال عطر کی قیمتوں میں اضافہ۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے باسیوں کی عید تیاریاں بھی عروج پر پہنچ گئی۔ مردوں میں عید سپر سوٹ کے ساتھ پشاوری چپل کا جنون سوار۔ کہتے ہیں سوٹ کے ساتھ پشاوری چپل پہنی ہو تو شخصیت میں نکھار آ جاتا ہے۔ جوتے جسمانی پہناوے کی اہم ضرورت اور لباس سے فاخرہ کا لازمی حصہ۔ عید پر اجلے لباس کے ساتھ نئے جوتے شخصیت میں نکھار پیدا کرتے ہیں۔ احمد پور سیال میں عید الفطر کے لیے نئے جوتوں کی خریداری کا سلسلہ زور پکڑ گیا، دکانوں پر رش۔ ہم بھی کسی سے کم نہیں، ٹوبہ ٹیک سنگھ کے نوجوانوں نے بھی خوبصورت نظر آنے کے لیے بیوٹی سیلونز کا رخ کر لیا۔ سکن پالش، فیس مساج کے ساتھ ہیئر سٹائل بنوانے میں مصروف۔ چنیوٹ میں الخدمت فاؤنڈیشن ضرورت مند افراد کی خدمت میں پیش۔ 58 خاندانوں میں راشن تقسیم کر دیا۔ زرعی صدر کسان بورڈ ذوالفقار علی شاہ، ڈاکٹر جاوید اکبر اور نور الحسن شاہ نے راشن تقسیم کیا۔ چلڈرن ہسپتال فیصل آباد میں ادویات کا فقدان، مریض بچوں کی جان حلق میں اٹک گئی۔ انتظامیہ نے قوم کا مستقبل بچانے کے لیے مختلف ہسپتالوں کے سامنے جھولی پھیلا دی۔ ایم ایس ڈاکٹر عمیر ویب کہتے ہیں ادویات SOPs کے تحت مانگی گئی۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں۔ فیصل آباد ڈویژن میں شوگر ملز سے ملحقہ سڑکوں کی بحالی کے لیے 1.25 ارب روپے سے زائد فنڈز منظور۔ ضلع فیصل آباد کی 8 شوگر ملوں کی سڑکوں پر 79 اور چنیوٹ کی 4 شوگر ملوں سے ملحقہ سڑکوں کی بحالی پر 55 کروڑ خرچ ہوں گے۔ جھنگ انتظامیہ کے شاہراہوں کے مرمت کے لیے اقدامات۔ تحصیل جھنگ اور 18 ہزاری کی 2 سڑکوں کی مرمت کے لیے 2 کروڑ 81 لاکھ روپے کے فنڈز مختص۔ محکمہ ہائی وے نے ابتدائی سروے مکمل کر لیا۔ بھوانہ میں جاری ترقیاتی کاموں میں مبینہ کرپشن۔ جامع محمدی شریف میں سڑکوں کی تعمیر میں ناقص مٹیریل کے استعمال کا بھی انکشاف۔ اہل دی ٹھیکیدار کے خلاف سراپا احتجاج۔ کہتے ہیں پرانی سڑک اکھاڑ کر خاکہ ڈال دیا، ایک ہی بارش سڑک بہا کر لے جائے گی۔ علی اینڈ کو رشید احمد کنسورشیم کی جانب سے گوجرا میں قبرستان اور عیدگاہوں کی صفائی مکمل۔ مساجد اور امام بارگاہوں کے باہر واشنگ کا عمل جاری۔ انتظامیہ نے عملے کی چھٹیاں منسوخ کر دیں۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کی عدالت نے ضیاء الحق زرگر کے بیٹے حامد ضیاء کے قتل کا فیصلہ سنا دیا۔ اسامہ انصر کو 25 سال قید اور 50 لاکھ جرمانے کی سزا سنائی گئی، 7 ملزمان بری۔ PTI رہنما احسان مشتاق انصاف یوتھ ونگ کے مرکزی صدر نامزد۔ چیف آرگنائزر انصاف یوتھ ونگ خالد خورشید نے بھی پہلی تنظیم کو تحلیل کر دیا۔ سرکاری اساتذہ، پروفیسرز اور ریسرچرز کے لیے اچھی خبر، سب کے چہرے کھل اٹھے۔ انکم ٹیکس میں ملنے والا 25% ریلیف دوبارہ بحال، ادا شدہ ٹیکس بھی ریفنڈ ہوگا، حکومت نے منظوری دے دی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں ڈسٹرکٹ کاٹن کمیٹی کا اجلاس، صدارت ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ذیشان لبھا مسیح نے کی۔ ضلع بھر میں کاشت کی گئی کپاس پر بریفنگ دی گئی۔ فیصل آباد میں CEO ستارہ کیمیکل اینڈ انڈسٹری میاں ادریس کی جانب سے محفل نعت رسول مقبول کا اہتمام کیا گیا۔ محفل کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ محفل میں حافظ مرحوم احمد حمدانی اور دیگر ثنا خواہوں نے حمد باری تعالیٰ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی۔ فیصل آباد درسگاہ خدمت مرکز کی جانب سے عید فری شاپنگ سینٹر کا انعقاد۔ تقریب کی صدارت ڈائریکٹر خدمت پروگرامز رائے محمد ناصر نقشبندی نے کی۔ حاجی ہدایت علی انصاری کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔
وائٹ روز اسکول پریمیم کیمپس فیصل آباد میں عید کی تیاریوں کے حوالے سے فیسٹیول کا انعقاد۔ طلبہ کو عید کی نماز پڑھنے کا طریقہ سکھایا گیا۔ طالبات کے لیے چوڑیوں اور مہندی کے سٹالز بھی سجائے گئے۔ ڈائریکٹر وائٹ روز اسکول سسٹم زاہد بٹ کی تقریب میں خصوصی شرکت۔